बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 8 अप्रैल 2026 रोज़ बुध सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब पर ईरान के हमले गैर ज़रूरी हैं जो कशीदगी को बढ़ा रहे हैं। पाकिस्तान के आर्मी चीफ और कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस एलामिया में कहा गया कि सऊदी अरब पर ईरानी हमले गैर ज़रूरी हैं जो कशीदगी को बढ़ा रहे हैं। सऊदी अरब पर हमले एक गैर ज़रूरी कशीदगी है। ईरान के सऊदी अरब पर हमले पर अमन ज़राए से तनाज़े के हल के मुखलिसाना कोशिशों को नुकसान पहुँचा रहे हैं। ISPR पाकिस्तान के मुताबिक फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर उनकी ज़ेर सदारत कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का इनेकाद हुआ। फोरम ने मुसल्लह अफवाज, कानून नाफिज करने वाले इदारों और मादरे वतन के दिफा में अपनी जानों का नजराना पेश करने वाले मासूम शहरियों के लिए फातह ख्वानी की। पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की गैर मुतसलसल पेशा वराना महारत, ऑपरेशनल कारकर्दगी, दिफाई वतन के लिए पायदार इंटेलिजेंस की बुनियाद पर कार्रवाइयों के लिए साबित कदमी को सराहा। कोर कमांडर ने कहा कि सऊदी अरब ने संगीन इश्ताल अंगेजियों के बावजूद अब तक जिस तहम्मुल और मोहतात रवैये का मुजाहिरा किया उससे सालसी और सफारती हल की राह हमवार हुई। इस नौयत के हमले बिलाजवाब जारहियत और पुरअमन कोशों और साजगार माहौल को संगीन तरीके से मुतासिर करते हैं। फोरम ने भारत की जानब से मंसूब मुसलसल गुमराह कौन मालूमात, बेबुनियाद इल्ज़ामात और झूठे फ्लैग ऑपरेशन के बयानियों को भी दो टोक अंदाज में मुस्तरद किया और कहा कि इस तरह के हथकंडे आलमी सतह पर बेनकाब हो चुके हैं। सऊदी अरब रूट टू मक्का मंसूबे में लाहौर की शमूलियत पर सऊदी अरब रजामंद हो गया। इस साल लाहौर से 29,000 से ज़ायद आज़मीन 104 परवाज़ों के जरिए सऊदी अरब पहुँचेंगे। सऊदी हुकूमत ने आज़मीन हज को रवानगी से पहले दोहरी इमिग्रेशन की सहूलत फराहम करने वाले अपने तारीखी मंसूबे रोड टू मक्का में लाहौर को बाकायदा तौर पर शामिल करने पर रजामंदी जाहिर कर दी है। इस फैसले के बाद आने वाले चंद दिनों में लाहौर एयरपोर्ट पर इस मंसूबे का बाकायदा इफ्तिताह कर दिया जाएगा, जिससे पंजाब के आज़मीन हज का तवील इंतज़ार ख़त्म हो जाएगा। वज़ारत मज़हबी अमूर के ज़राए के मुताबिक वफाकी वज़ीर सरदार मोहम्मद यूसुफ इस अहम तरीन प्रोजेक्ट में लाहौर की शमूलियत के लिए मुसलसल कोशिश कर रहे थे। उन्होंने अपने हालिया दौरा सऊदी अरब के दौरान भी सऊदी हुकाम के साथ इस मामले को तरजीही बुनियादों पर उठाया था। इस सफारती कामयाबी के नतीजे में अब लाहौर के आज़मीन को भी वही आलमी म्यार की सहूलियात मिलेंगी जो पहले सिर्फ इस्लामाबाद और कराची के लिए मखसूस थीं। रवां साल एयरपोर्ट से मजमूई तौर पर 104 परवाज़ों के जरिए 29,924 आज़मीन हज, मक्का मुकरमा और मदीना के लिए रवाना होंगे। ये पहली बार होगा कि लाहौर और उसके आसपास से ताल्लुक़ रखने वाले हज़ारों आज़मीन हज को रवानगी से पहले ही लाहौर एयरपोर्ट पर सऊदी इमिग्रेशन की सहूलत फराहम कर दी जाएगी, जिसके बाद वो जद्दा या मदीना एयरपोर्ट पहुँचने पर इमिग्रेशन की लंबी और इंतज़ार के लंबी कार्रवाई से मुस्तस्ना करार पाएंगे। वाज़ेह रहे कि रोड टू मक्का प्रोजेक्ट के तहत आज़मीन की जो सऊदी अरब के लिए इमिग्रेशन है वो पाकिस्तान के एयरपोर्ट पर ही मुकम्मल कर ली जाती है, जिसके बाद वो सऊदी अरब पहुंचकर डायरेक्ट अपने होटलों की तरफ जो है वो रवाना हो जाते हैं। सऊदी अरब के अहम किंग फहद पुल को 5 घंटे की आर्जी बंदिश के बाद खोल दिया गया। सऊदी अरब के अहम किंग फहद पुल जो है उसको 5 घंटे की आर्जी बंदिश के बाद खोल दिया गया। BBC के मुताबिक सऊदी हुकाम ने एहतियाती इकदाम के तौर पर सऊदी अरब और बहरीन के दरमियान वाक़ मरकजी शाहराह किंग फहद पुल को आर्जी तौर पर 5 घंटे की बंदिश के बाद दोबारा खोल दिया। किंग फहद क्रॉसिंग की जनरल अथॉरिटी ने बयान में कहा कि एहतियाती इकदाम के तहत किंग फहद पुल पर गाड़ियों की आमदोरफ्त आर्जी तौर पर मुअत्तल की गई थी। किंग फहद पुल तकरीबन 25 किलोमीटर तवील है जो सऊदी अरब को बहरीन से मिलाता है। पाकिस्तान की हुकूमत का बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों पर 10,000 रुपये फ़ीस मुकर्रर करने पर गौर। हुकूमत पाकिस्तान ने बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों पर 10,000 रुपये फ़ीस आयद करने पर गौर शुरू कर दिया। तफसीलात के मुताबिक ओवरसीज़ पाकिस्तानी फाउंडेशन ने 10,000 रुपये की फ़ीस के साथ उसकी बॉडी की जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी फाउंडेशन मेंबरशिप लाजमी बनाने के लिए पाकिस्तान की हुकूमत को एक तजवीज़ पेश की है। इस इकदाम का मकसद समुद्र पार पाकिस्तानियों के डाटा को मनज़्ज़म करना और उन्हें फाउंडेशन के तहत मिलने वाली सहूलियात जैसा कि रहायशी स्कीमों, तालीमी वज़ाइफ और कानूनी इमदाद के दायरा कार में लाना है। ऐसे पाकिस्तानी जो प्रोटेक्टर ऑफ इमिग्रेंट्स के जरिए बैरून मुल्क जाते हैं वो खुद ब खुद रजिस्टर हो जाते हैं, ताहम दीगर कैटेगरीज में आने वाले तारकीन वतन के लिए अब ये रजिस्ट्रेशन और फ़ीस लाजमी की जा सकती है।
اس تجویز کا مقصد فاؤنڈیشن کے فنڈ میں اضافہ کرنا ہے تاکہ بیرون ملک مقیم پاکستانی اور ان کی فیملیز کے لیے فلاحی منصوبوں کو مزید بہتر بنایا جا سکے۔ اور اس کے علاوہ او پی ایف کے چیئرمین کا کہنا تھا کہ تمام اوورسیز پاکستانیوں کو لازمی طور پر اس کا ممبر ہونا چاہیے، جس کی فیس 5 سال کے لیے 10,000 روپے ہوگی، جو کہ بہت کم ہے۔ اگر وہ سب فاؤنڈیشن کے ممبر بن جائیں تو ہم ان کی بہتر خدمت کر سکتے ہیں، کیونکہ اس طرح ہمارے پاس مالی وسائل ہوں گے۔ سعودی عرب نے کئی بیلسٹک میزائل مار گرائے، توانائی کی تنصیبات کے قریب ملبہ گرا۔ سعودی عرب نے منگل کی صبح سعودی عرب میں روکے گئے بیلسٹک میزائلوں کے ملبے توانائی کے مراکز کے قریب گرنے کے بعد نقصانات کا جائزہ لیا۔ ایس پی اے کی رپورٹ کے مطابق وزارت دفاع کے ترجمان میجر جنرل ترکی المالکی نے بتایا کہ مشرقی علاقے کی طرف داغے گئے 7 بیلسٹک میزائل روک کر تباہ کیے گئے اور میزائل کے ملبے توانائی کے مرکز کے قریب گرے۔ 28 فروری کو امریکہ اور اسرائیل کے ایران پر حملوں کے بعد سے ایران سعودی عرب اور دیگر خلیجی ملکوں پر مسلسل حملے کر رہا ہے۔ ایران نے آہستہ آہستہ آبنائے ہرمز اور کچھ بحری ٹریفک کے لیے پابندیوں کو کچھ نرم کیا ہے اور محدود سطح پر کچھ جہازوں کو گزرنے کی اجازت دی ہے۔ تاہم تہران کے اقدامات کی وجہ سے اس اہم سمندری گزرگاہ میں توانائی کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں، جس نے دنیا بھر کی معیشت کو متاثر کیا۔ خلیجی ممالک نے توانائی سے متعلق اہم بنیادی ڈھانچے پر ایرانی حملوں کی شدید مذمت کی ہے اور بہت سے دوسرے ملکوں نے بھی جنگ کے دوران تہران کی حکمت عملی پر تنقید کی ہے۔ ایران نے اسرائیل کے ساتھ خطے میں امریکی اثاثوں پر بھی حملے کیے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ، جنہوں نے منگل کی رات ایران کو عالمی توانائی کی ترسیل کے لیے راستہ کھولنے کی ڈیڈ لائن دی تھی اور بصورت دیگر تہران پر جہنم کے دروازے کھولنے کی دھمکی دی، انہوں نے ایرانی تجویز مسترد کرتے ہوئے کہا کہ ان کی ڈیڈ لائن حتمی ہے۔ ٹرمپ نے کہا، ہمارے پاس ایک منصوبہ ہے، اپنی فوجی طاقت کی وجہ سے وہ رات ایران کے ہر پل کو تباہ کر دیا جائے گا۔ سعودی عرب میں 71,000 کمرشل رجسٹریشن، 47% ادارے خواتین کی ملکیت۔ سعودی وزارت تجارت نے کہا ہے کہ 2026 کی پہلی سہ ماہی کے دوران 71,000 سے زیادہ کمرشل رجسٹریشن جاری کیے گئے، جن میں 47% ادارے خواتین کی ملکیت ہیں۔ یہ اعداد و شمار سعودی عرب کی معاشی سرگرمیوں میں خواتین کی بڑھتی ہوئی شرکت کی عکاسی کرتے ہیں۔ سرکاری خبررساں ایجنسی ایس پی اے کے مطابق سعودی عرب بھر میں کمرشل رجسٹریشن کی مجموعی تعداد 1.89 ملین سے تجاوز کر گئی۔ ریاض، مکہ مکرمہ اور شرقیہ ریجن میں سب سے زیادہ کمرشل رجسٹریشن کا اجرا کیا گیا۔ ریاض ریجن میں 24,627، مکہ ریجن میں 14,892 اور شرقیہ ریجن اس میں 10,500 CR ریکارڈ کی گئی ہیں۔ مشاعر مقدسہ میں سکوٹر کے لیے بھی خصوصی ٹریک ہے وہ موجود ہے۔ مکہ مکرمہ رائل اتھارٹی کے مطابق عازمین حج کی سہولت کے لیے الیکٹرک سکوٹر بھی خصوصی ٹریک موجود ہیں۔ مختلف علاقوں میں آنے جانے کے لیے ٹریک ہیں 1.2 کلومیٹر کے 3 ٹریک موجود ہیں۔ اتھارٹی کے مطابق پہلا ٹریک مزدلفہ مینا کے درمیان ہے، جس کی مجموعی لمبائی 1.2 کلومیٹر ہے۔ دوسرا ٹریک مینا جمرات پل جانے کے لیے مغربی ٹریک ہے، جبکہ تیسرا ٹریک جمرات جانے والے پیدل چلنے والے ٹریک پر قائم کیا گیا، جس کے ذریعے مشرقی داخلے وہاں تک پہنچا جا سکتا ہے۔ ڈینٹسٹ کے شعبے میں سعودیزیشن کا دوسرا مرحلہ شروع ہے اور کم از کم تنخواہ ہے وہ 9,000 ریال مقرر کی گئی ہے۔ سعودی وزارت افرادی قوت کا کہنا ہے کہ سعودیزیشن کے دوسرے مرحلے پر عمل درآمد شروع ہو چکا ہے۔ ڈینٹل کلینکس میں سعودیزیشن مہم وزارت افرادی قوت کے تعاون سے لانچ کی گئی ہے۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی اے کے مطابق وزارت نے ڈینٹسٹ کے شعبے 55% سعودیزیشن کی ڈیڈ لائن وہ دی تھی، جس کے مطابق ایسے کلینکس جہاں کم از کم 3 غیر ملکی کام کرتے ہیں، ان اداروں میں سعودیزیشن کا تناسب 55% مقرر کیا گیا تھا۔ وزارت کی گائیڈ بک کے مطابق سوشل سیکیورٹی انشورنس کے ضوابط میں سعودی ڈاکٹرز کی کم از کم ماہانہ سیلری 9,000 ریال مقرر ہے۔ وزارت افرادی قوت کا کہنا ہے کہ سعودیزیشن کے حوالے سے ضوابط وزارت کی ویب سائٹ پر اپلوڈ کیے گئے ہیں، جن پر عمل کرنا ضروری ہے تاکہ قانون شکنی سے وہ بچا جا سکے۔ اس کے علاوہ وزارت صحت کا کہنا ہے کہ صحت کے شعبوں میں مقامی لوگوں کو زیادہ سے زیادہ مواقع فراہم کرنے اور شہریوں کی صلاحیتوں کو فروغ دینے کے لیے بھرپور معاونت جاری رکھی جائے گی۔ یاد رہے، سعودیزیشن کا آغاز 2011 میں کیا گیا تھا۔ اس کا مقصد پرائیویٹ شعبے میں سعودی شہریوں کے لیے روزگار میں اضافہ کرنا ہے۔ اس اقدام نے سعودی عرب میں بے روزگاری کی شرح کم کرنے میں اہم کردار ادا کیا، جو 2018 میں 12.8% سے کم ہو کر 7% پر آ چکی ہے، اور ویژن 2030 اس کے ٹارگٹ میں اس نے اہم حصہ وہ ڈالا ہے۔
الباحہ میں سیکورٹی فورسز نے 2 بنگلہ دیشی باشندوں کو ممنوع ڈرگ سیل کرنے پر گرفتار کر لیا۔ الباحہ کے علاقے میں سیکورٹی فورسز نے بنگلہ دیشی باشندوں کو جو نشہ آور مادہ فروخت کرنے پر گرفتار کر لیا۔ دونوں ملزمان کو گرفتار کر کے ان کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لاتے ہوئے پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔